जी तो व्यूअर्स, मैंने ये फ़ैसला किया कि मैं आइंदा सितारा यासीन के ख़िलाफ़ कोई भी रिएक्शन नहीं दूँगी, क्योंकि मेरा ज़मीर अब इस बात की इजाज़त मुझे नहीं देता कि मैं एक ऐसी लेडी पर बात करूं जिसकी रियलिटी अब मुझ पर खुल चुकी है। और वैसे भी हमारे इस्लाम में इतनी ज़्यादा तौसीह है, इतनी ज़्यादा तौसीह है, तो हम कौन होते हैं किसी को नाहक ऐसे कटहरे में खड़ा करने वाले। तो जी जनाब, जो बातें मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ यहाँ पर, मुझे उम्मीद है कि आप भी इस बात को जो है अप्रिशिएट करेंगे, और मुझे बताइएगा ज़रूर कमेंट करके कि मैं सही बात कर रही हूँ या गलत कर रही हूँ। तो अस्सलामु अलैकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप बिल्कुल ठीक होंगे, अपने घरों में खुश और आबाद होंगे, मज़े में होंगे। तो जी अल्लाह ताला आप सबको हमेशा खुश और आबाद रखे, अपने घरों में सुकून और आफियत के साथ रखें, हंसता बसता रखे। इसी दुआ के साथ वेलकम करती हूँ आपको अपने चैनल में एक नए रिएक्शन के साथ। तो जी जनाब, बात करने वाले हैं आज, इसलिए मैं आज आपको और कुछ भी नहीं कहूँगी, मैं एक छोटी सी वीडियो बना रही हूँ क्योंकि कल परसों 3 4 5 दिन, हफ्ता 10 दिन पहले हम मुसलसल सितारा यासीन को इस बात पर टोन कर रहे हैं कि वो सबा इब्राहिम की कॉपी कर रही हैं। और मुझे भी उनका जिस तरह उन्होंने अपना गेटअप बनाया, जैसे भी वो अच्छी नहीं लगी हैं, मतलब इस बात में हमने नहीं जाना। जिनको वो अच्छी लगती हैं वो हर हाल में अच्छी लगती हैं, जिनको वो अच्छी नहीं लगती तो वो कभी भी नहीं लगती। तो मैं अपनी बात करूं तो मुझे वो अच्छी नहीं लगी। हो सकता है उनके कैमरे का प्रॉब्लम हो, जो भी हो, लेकिन जो हिजाब होता है वो अच्छा लगने के लिए नहीं किया जाता। उसमें हम चाहे अच्छा लगें या बुरा लगें, लेकिन मैं ये नहीं कह रही कि हिजाब करने से कोई औरत बदसूरत लगती है, बिल्कुल भी नहीं। हिजाब तो औरत की जीनत है। हिजाब करने से औरत की पर्सनैलिटी में, उसकी इज़्ज़त में, उसके वक़ार में चार चांद लग जाते हैं, जो कि सितारा यासीन ने इख्तियार किया है। और कल जो उन्होंने अपना रिएक्शन दिया कि हाँ मैं कॉपी करती हूँ सबा इब्राहिम को, और उनकी जो मैंने उनका पूरा व्लॉग वो देखा, रिएक्शन देखा, तो मुझे ये बात समझ आई, मेरे दिल को ये एहसास हुआ कि कहीं ना कहीं ये औरत जो है जा रही है सीधे रास्ते की तरफ। कहीं ना कहीं ये ट्राई कर रही है कि मैं अपना पीछे मेरे से जो कुछ भी हुआ है, अब आप इसके कुछ दिन पहले की ही वीडियो उठाकर देख लें कि जिसमें ये अल्लाह से सेकंड चांस मांग रही थी। जी तो ईमान जो होता है, ईमान हर मुसलमान के अंदर मौजूद होता है, और इसकी आप अलैहिस्सलाम ने एक बहुत बड़ी दलील भी दी है कि ईमान, जब इंसान कोई भी मुसलमान जब गुनाह करता है तो उसका ईमान उसके सर के ऊपर बादलों की तरह खड़ा हो जाता है, मतलब उसके सीने में से निकल जाता है। फिर वो गुनाह कर लेता है तो फिर उसके बाद वापस आ जाता है, फिर उसको पशेमानी होती है अपने गुनाह पर, अपने उस अमल पर जो कि उसने बुरा काम किया होता है। और यही ईमान होने की निशानी है कि ईमान कभी बढ़ता है, कभी कम होता है। तो ये भी एक मुसलमान मोमिन होने की निशानी है कि जब हम कोई गुनाह करते हैं और गुनाह करने के बाद हमें उस बात का एहसास होता है कि हम ये गलती कर रहे हैं, हमने ये गलत किया है, और उस बात पर पशेमानी हमें अल्लाह की तरफ लेकर जाती है। और वहीं पर मुझे एहसास हुआ कि जिस तरह उन्होंने कल अपना रिएक्शन दिया कि अब मैं कॉपी करना चाहती तो मैं और भी बहुत से लोगों को कॉपी कर सकती थी जो मुझे पसंद हैं। मुझे और भी बहुत सारे लोग पसंद हैं, तो मैं उनकी तरह अपनी ड्रेसिंग कर सकती थी, मैं बहुत कुछ कर सकती थी। मुझे अपने बालों से बहुत ज़्यादा प्यार है, और वो मेरे ख्याल में हर औरत को होता है। और कोई शादी ब्याह हो तो हम भी स्पेशली इसलिए पार्लर जाते हैं कि हमारा जो हेयर स्टाइल है वो अच्छा हो जाए, क्योंकि मेकअप तो हम खुद भी कर सकते हैं, लेकिन हेयर स्टाइल जो है ना वो एक अच्छी माहिर जो ब्यूटिशियन होती है, आर्टिस्ट होती हैं, वो ही बना सकती हैं। तो लेकिन उन्होंने इन सब चीज़ों को कर दिया, साइड पे कर दिया, सिर्फ इसलिए कि वो अपने अल्लाह को राज़ी कर सकें। जितने उनसे गुनाह हो चुके हैं तो वो उनकी माफ़ी मांगे। अब देखें, जब हमारा इस्लाम इस तरह का है कि वो हमें इतनी खुली इजाज़त देता है, उसमें इतने ज़्यादा कोई मतलब एक काफिर मुर्तद हो जाए, कोई मुसलमान मुर्तद हो जाए, फिर उसको भी माफ़ी की गुंजाइश मिल जाती है। तो हम
کون ہوتے ہیں کہ جب ایک انسان اللہ کی طرف جا رہا ہے اس کو ہدایت اور وہ اس بات پر خوش ہو رہی ہے کہ میں کبھی بھی اپنا سر ڈھانپنا پسند نہیں کرتی تھی، مجھے کبھی گھر میں بھی کسی نے نہیں کہا تھا، نہ بھائی نے، نہ ابو نے، نہ ہسبینڈ نے کہ اپنا سر ڈھانپو، مطلب اتنا کھلا ماحول ہونے کے باوجود پھر ان کا دل کرتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو ڈھانپیں۔ اور تو مطلب کہ بس میرا تو اس بات پہ جو ہے ایمان ہے کہ جب ایک انسان کو اپنی غلطی کا احساس ہو سکتا ہے کہ انہوں نے سلمیٰ یاسین سے بھی معافی مانگ لی ہو، اور ہو سکتا ہے کہ ان کے اندر کے معاملات ہی اور ہوں۔ تو جہاں تک مجھے پتہ ہے میں ان کے گروپس میں رہی ہوں، جو ستارہ کے اپوزٹ گروپس سے، ان کے مطلب ہیٹر سے، میں تو اتنے عرصے سے ان کے ساتھ ہی ہوں، تو یہاں تک مجھے معلوم تھا کہ ستارہ جو ہیں وہ معافی مانگنا چاہتی تھیں، لیکن گھونچو نے معافی نہیں مانگنے دی۔ تو یہاں پر میں ستارہ کی اس بات کو تو ضرور اپریشیٹ کروں گی کہ اگر وہ اس سیدھے وے پہ جا رہی ہیں تو ہم کون ہوتے ہیں درمیان میں ٹانگ اڑانے والے اور ان کی ٹانگ کھینچنے والے اور اس بات کا مذاق اڑانے والے کہ وہ گنجی لگ رہی تھیں یا کچھ بھی لگ رہی تھیں، تو اس سے ہمیں کچھ لینا دینا نہیں ہے، وہ چاہے جیسی بھی لگ رہی تھیں۔ ہم نے اس بات کو اپریشیٹ کرنا ہے کہ انہوں نے اپنا ایک قدم آگے بڑھایا ہے ایمان کی طرف، سیدھے راستے کی طرف، اپنے اسلام کی طرف۔ ان سے جتنی غلطیاں ہوئی ہیں تو وہ بار بار مطلب اس طرح کی بات کر چکی ہیں کہ ان کو سیکنڈ چانس چاہیے۔ تو جب وہ اللہ سے سیکنڈ چانس مانگ رہی ہیں تو ہم کون ہوتے ہیں ان کو چانس نہ دینے والے یا پھر اس طرح بات کرنے والے؟ تو بہت سے شاید یہاں پر لوگ ہوں گے جن کو میری یہ بات اچھی نہیں لگ رہی ہوگی، لیکن میں نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی ہے کہ میں آپ کو اپنی بات کلیئرلی سمجھا سکوں، کیونکہ مجھے لگ رہا ہے کہ وہ اب سدھرنا چاہ رہی ہیں۔ تو جب وہ سدھرنا چاہ رہی ہیں تو ہم پیچھے سے کیوں ان کی ٹانگ کھینچیں اور ان کو بار بار ان کے گناہوں کو یاد دلائیں اور شرمندہ کریں اور اس میں مطلب آڑ بنے اور ان کے راستے کی رکاوٹ بنے، جس راستے کی طرف وہ چلنا چاہ رہی ہیں۔ تو ہم ان کے اس راستے کی رکاوٹ ہرگز نہیں بنیں گے اور اس گناہ میں ہم بالکل بھی حصے دار نہیں بنیں گے، بلکہ ہمارا اسلام تو یہ کہتا ہے کہ کوئی بھی انسان جب سیدھے راستے کی طرف آئے تو اس کے لیے راستے آسان کر دو، اس کے لیے اپنی باہیں ہم کھلی کر دو۔ تو ہم ستارہ یاسین کی اس بات کو ضرور اپریشیٹ کریں گے اگر وہ اس راستے کی طرف چلنے کے لیے آمادہ ہو رہی ہیں، نکل رہی ہیں۔ یہیں پر انہوں نے بات کی تھی اپنی بہن سلمیٰ یاسین کے بارے میں بھی کہ لوگ تو ویل کرنے کے بعد اپنا فیس پھر ریویل کر دیتے ہیں، تو میں تو پھر مطلب اس طرح اچھا یہ ہوتا ہے، مشکل ہوتا ہے بہت زیادہ یہ کام، مطلب پردے کی طرف جانا، اس طرف جانا، کیونکہ شیطان بہت زیادہ آڑے آتا ہے انسان کے، تو بہت مشکل لگتا ہے یہ ساری چیزیں۔ اب بہت سے لوگ یہ بھی کہہ رہے ہوں گے کہ تم جو ہے نا مطلب اس کو ڈائریکٹ ہی ایک ٹون کر دیں گے کہ تم بھائی دلبر سے بھی پردہ کرو، تم بابر سے بھی پردہ کرو، تم یہ کرو، تم وہ کرو، لیکن یہاں پر بات یہ ہے کہ ایک قدم تو بڑھایا ہے نا، جب ایک قدم بڑھایا ہے تو پھر انشاءاللہ اگلا بھی بڑھا دیں گی۔ اور وہ انہوں نے اس بات کا کہا بھی ہے کہ ہو سکتا ہے میں ویل بھی سٹارٹ کر دوں، کیونکہ لوگ تو یہاں ویل کرنے کے بعد اپنا چہرہ جو ہے وہ ریویل کر دیتے ہیں۔ یہاں پر انہوں نے صاف بات کی تھی سلمیٰ یاسین پر، اور سلمیٰ یاسین نے جن حالات میں اپنا فیس ریویل کیا تو وہ صرف اور صرف اپنے ہسبینڈ سے بدلہ لینے کی خاطر کیا، یا جو بھی ان کا طریقہ کار تھا۔ لیکن خیر اس بات کو بہت سے لوگوں نے اس ٹائم بھی منع کیا تھا کہ سلمیٰ آپ کو اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا، کیونکہ آپ اپنا فیس جو چھپاتی تھیں اپنے اللہ کے لیے چھپاتی تھیں، نہ کہ آپ اپنے ہسبینڈ کے لیے یہ سارا کچھ کرتی تھیں، اپنے اسلام پر چلنے کے لیے آپ یہ سب کرتی تھیں۔ اور جس کنٹری میں آپ رہ رہی ہیں وہاں پر تو بہت ہی مطلب اس چیز کو خوبصورت طریقے سے عورتیں وہاں پر بہت ہی خوبصورت طریقے سے وہاں پر باہر ہوتی ہیں، چل پھر رہی ہوتی ہیں، اور کہیں بھی آپ کو اس طرح کی بے حیائی نظر نہیں آئے گی جس طرح کہ ہمارے کنٹری میں یا کسی بھی دوسرے کنٹریز میں نظر آتی ہے۔ تو وہاں پر تو آپ کو ہرگز اس طرح سے اس ٹائم نہیں کرنا چاہیے تھا، اور اس ٹائم میں نے بھی یہ بات کی تھی، اور بہت سی میری بہنوں نے اس بات کو کہا تھا کہ آپ اللہ کے لیے کر رہی ہیں، اپنے ہسبینڈ کے لیے نہیں، آپ کو اپنا فیس ریویل نہیں کرنا چاہیے تھا۔ تو یہاں پر
ہو سکتا ہے بہت سی میری سسٹرز کو میری یہ باتیں اچھی نہ لگیں، لیکن میں کیا کروں، میرے دل میں جو کچھ آیا میں نے آپ لوگوں سے شیئر کر دیا، اور جس کو بھی برا لگے وہ بھی پلیز مجھے بتا دیجئے گا، اور جس کو صحیح لگے وہ بھی مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتا دیجئے گا، کیونکہ کوئی بھی اگر اچھے راستے کی طرف جانا چاہتا ہے تو ہمیں ہرگز شیطانی کام میں حصہ نہیں بننا، اس کام کا حصہ نہیں بننا چاہیے کہ جو ہے ہم سیدھے راستے پر چلنے سے کسی کو بھی روکیں، ہمیں بلکہ اپریشیٹ کرنا چاہیے، ان کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے۔ تو خیر یہیں تک تھی، میری ویڈیو اچھی لگے تو ضرور مجھے کمنٹ کر کے بتائیے گا، اور دعاؤں میں یاد رکھا کریں، اپنا بہت سارا بھی خیال رکھا کریں۔ تو ملتے ہیں نئے ری ایکشن کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔